أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة الزاريات: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ففروا إلى الله، تدعوا الله کی جانب، إني لكم منه نذير مبين. يقينا میں، يعني محمد صلى الله عليه وسلم، اس کی جانب سے تمہارے لیے ایک کھلا خبردار کر دینے والا ہوں. ولا تجعلوا مع الله الہا آخر، اور اس کے ساتھ کسی اور کو معبود نہ پکڑو. انی لکم منہ نذیر مبین، یقیناً میں اس کی جانب سے تمہارے لیے واضح طور پر خبردار کر دینے کے لیے آیا ہوں. کذالک ما اتى الذین من قبلہم من رسول الا قالوا ساحر او مجنون، اسی طرح ہوتا آیا یہ کہ ان سے پہلے نہیں آیا کچھ بھی کسی بھی لوگوں کے پاس رسول، مگر یہ کہ انہوں نے یہی کہا کہ ساحر ہے یا مجنون ہے. اتواسو بھی، کیا وہ وصیت کر کے گئے تھے؟ یعنی یہ جو کہہ رہے ہیں آج وہی بات کہہ رہے ہیں، کیا اگلوں نے وصیت کی ہوئی تھی انہیں؟ بل ہم قوم طاغون، لیکن حقیقت میں یہ لوگ ہیں سرکش، اپنے حدود سے تجاوز کرنے والے. فَتَوَلَّ عَنْهُمْ فَمَا أَنْتَ بِمَلُومٍ، تو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ذرا ان کی طرف سے اپنی توجہ کو پھیر لیجئے. یعنی وہ اگر اعراض کر رہے ہیں، انکار کر رہے ہیں، استہزاء کر رہے ہیں، تمسخر کر رہے ہیں آپ کو، شاعر، ساحر، مجنون، معلم، جو کچھ کہہ رہے ہیں، آپ ذرا اپنی توجہ ان کی طرف سے ہٹا لیجئے. فَتَوَلَّ عَنْهُمْ فَمَا أَنْتَ بِمَلُومٍ، آپ پر کوئی ملامت نہیں ہے. یعنی کہ اگر یہ لوگ نہیں مانتے تو آپ کے اوپر کوئی الزام نہیں ہے. آپ دیکھیے، جو کہ جو لوگ سننا چاہتے ہو، سمجھنا چاہتے ہو، جاننا چاہتے ہو، ماننا چاہتے ہو، ان کی طرف توجہ مبذول فرمائیے. وَذَكِّرْ فَإِنَّ الذِّكْرَى تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ، تاہم آپ تذکیر کرتے رہیے، یاد دہانی کرتے رہیے، اس لیے کہ یہ تذکیر، یہ یاد دہانی، یہ نصیحت، یہ تعلیم، یہ تلقین، یہ تبلیغ، اگر ان کے حق میں مفید نہیں ہو رہی تو اہل ایمان کے حق میں مفید ہو رہی ہے، ان کے ایمان میں اضافہ ہو رہا ہے. جو بھی نئی صورتیں نازل ہو رہی ہیں، جو بھی اللہ کی طرف سے آپ مزید انہیں آیات سنا رہے ہیں، اس سے اہل ایمان کے ایمان میں اور ازادگی ہو رہی ہے، افزونی ہو رہی ہے. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، اور میں نے نہیں پیدا کیا جنوں اور انسانوں کو مگر صرف اس لیے کہ میری بندگی کریں. یہ بہت اہم آیت ہے قرآن مجید کی، اس لیے کہ یہ تخلیق انسانی کی جو غایت ہے. دیکھیے، ایک سوال عام طور پر لوگ کیا کرتے کہ اللہ نے کیوں پیدا کیا، تخلیق کی کا سبب کیا ہے؟ یہ ایک علیحدہ مسئلہ ہے اور یہ بہت مشکل مسئلہ ہے. فلسفیوں نے بھی، جنہوں نے بھی کوشش کی ہے اس مسئلے میں، کچھ غور و فکر کی، بہرحال انہوں نے اپنی اپنی آرا دی ہے، کسی موقع پر وہ بات بیان کروں گا، ان میں بھی ایک رائے ہے کہ جو وقعی ہے. لیکن اصل مسئلہ یہ کہ غایت کیا ہے. تم نے اگر یہ نہیں سمجھا کہ تمہاری تخلیق کیوں ہوئی، تو اس میں تمہارے لیے کوئی نقصان کی بات نہیں ہے. لیکن تمہیں اگر یہ معلوم ہو جائے کس لیے پیدا کیے گئے ہو، اگر یہ معلوم نہیں ہوگا تو زندگی بیکار جائے گی. لہذا اصل شے یہ کہ تم پیدا کیے گئے ہو اس لیے کہ اللہ کی بندگی کرو. لیکن وہ کیا ہے بندگی؟ میں نے بارہا عرض کیا ہے، اس کو تین حصوں میں سمجھیے کہ بندگی یا عبادت، ایک ہے اطاعت، حمدن اطاعت، اور نمبر دو اس کی روح ہے اطاعت، وہ ہونی چاہیے محبت، اللہ کی محبت. غایت الحب ما غایت الذل والخضوع، یہ ہے اصل عبادت. باقی کچھ مراسم عبادت ہیں جس میں کہ اللہ تعالی کے سامنے انسان اپنی عاجزی کے اظہار کے لیے قنوت ہے، دس بستہ کھڑا ہونا ہے، جھک کر کھڑے ہونا، پھر سجدہ ہے، رکوع ہے، حمد کے ترانے ہیں، نماز ہے، جو بھی شکل ہے، یہ مراسم عبودیت ہے.
اصل عبادت کیا ہے؟ ہم تن اللہ کی اطاعت، اس کی محبت کے جذبے سے سرشار ہو کر. اب اس کے جو تقاضے ہیں اور موجودہ حالات میں ہم کیسے اسے عہدہ برا ہو سکتے ہیں؟ کفر کا غلبہ ہے، نظام تو ہر جگہ کافرانہ ہے، یہاں بھی کافرانہ نظام ہے، اسلامی نظام تو نہیں ہے نا. ہم مسلمان ہیں انفرادی طور پر، نظام تو کافرانہ ہے، اب کیا کریں؟ ہمارا زیادہ زیادہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہم اپنی زندگی کے 10-15% میں اللہ کی اطاعت کر رہے ہیں، باقی ہماری پوری زندگی اجتماعی جو نظام ہے اس کے ساتھ جکڑی ہوئی ہے. تو اب اس کی کیا صورت ہو؟ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، میں نے نہیں پیدا کیا ہے انسانوں اور جنوں کو مگر اس لیے کہ میری بندگی کریں. اسی کو شیخ سعدی نے کہا ہے، زندگی آمد برائے بندگی، زندگی بے بندگی شرمندگی. چاہے اور آپ نے کچھ بھی کر لیا ہے، ڈھونڈنے والا ستاروں کی گزرگاہوں کا اپنے افکار کی دنیا میں سفر کر نہ سکا، آپ نے ساری جو ہے اکتشافات کر لیے، ایجادات کر لی، بندگی نہیں ہے تو زندگی جو ہے بیکار گئی، ضائع ہو گئی. ماں اڑی تو منہ میں رسک، میں ان سے کسی رسک کا طالب تو نہیں ہوں. اور ماں اڑی تو ایمون، نہ میں یہ چاہتا ہوں کہ مجھے کچھ کھلائے پلائے. ان اللہ ہوا رزاق قوت متین، تو اللہ خود ہے رزاق جو سب کو رزق دیتا ہے، قوت والا ہے، مضبوط ہے، اسے کسی کی طرف سے کوئی احتیاج ہے ہی نہیں. فَإِنَّ لِلَّذِينَ ظَلَمُوا ذَنُوبًا مِثْلَ ذَنُوبِ أَصْحَابِهِمْ فَلَا يَسْتَعْجِلُونَ. جب ڈول جو ہے پانی کا جب پوری طرح بھر جائے اسے کہتے ہیں ذنوب. یقیناً ان کافروں کے اور ان مشرکوں کے ڈول بھی بد اعمالیوں کے، ان کے کفر و شرک کا ڈول بھر چکا ہے، جیسا کہ ان سے پہلے اصحاب ہم کے ساتھیوں کا ضرور مسلح ضرور اصحاب ہم فلا یستعجلون. تو اب یہ جلدی نہ کرے، ڈول بھر چکا ہے، کسی وقت کھینچ لیا جائے گا. اب اگر ذرا وقت اور دیا جا رہا ہے تو اس سے دھوکہ نہ کھائے. فویل للذین کفروا من یومہم الذی یوعدون، تو ہلاکت اور خرابی اور بربادی ہے ان کافروں کے لیے اس دن جس دن کا ان سے وعدہ کیا جا رہا ہے. سورة الطور، بسم اللہ الرحمن الرحیم. والطور وكتاب مسطور في رقم منشور والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور ان عذاب ربك لواقع. یہ جو پانچ آیات ہیں جو قسموں پر مشتمل ہیں، اور یہ قرآن مجید کے مختلف مشکل مضامین میں سے قسموں کا مفہوم بیان کرنا. طور، قسم ہے طور کی. طور عام پہاڑ کو بھی کہا جاتا ہے، خاص طور پر وہ پہاڑ جس پر کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام ہم کلام ہوئے اللہ تعالیٰ سے. وہ کتاب مسطور، اور وہ کتاب جو لکھی ہوئی ہے. میرا گمان یہ کہ یہاں مراد تورات ہی ہے، اس لیے کہ وہ لکھی ہوئی اللہ کی طرف سے آئی ہے. قرآن مجید جو ہے قلب محمد پر نازل ہوا ہے، وہ کہیں اس طریقے سے کسی کتاب میں چھپی ہوئی لکھی ہوئی آپ نازل نہیں ہوئی، لیکن وہ تورات جو دی گئی تھی وہ تو ان تختیوں پر، پتھر کی تختیاں تھیں جن پر لکھی ہوئی حضرت موسیٰ کو دی گئی. کتاب مسطور، فی رقم منشور، کشادہ ورق میں. معلوم ہوتا ہے کہ تختیاں خوب کشادہ تھیں. اب یہ تین تو ہو گئی، حضرت موسیٰ علیہ السلام کے حالات سے متعلق، کوہ طور پر انہیں مخاطبہ اور مکالمہ الہی سے وہ سرفراز فرمائے گئے، انہیں کتاب دی گئی کشادہ تختیوں میں. والبیت المعمور، اور قسم ہے بیت معمور کی. ہم اس میں اختلاف ہے، یہ رائے یہ ہے کہ بیت اللہ کو کہا جا رہا ہے اس لیے کہ یہ ہر وقت آباد رہتا ہے، بھرا رہتا ہے، لوگ موجود رہتے ہیں. ایک رائے یہ ہے کہ بیت المعمور جو ہے وہ ساتویں آسمان پر ہے، بالکل اسی کعبے کے محاذات میں، اسی کے سلسلے میں ساتویں آسمان پر بیت المعمور ہے. لیکن میری رائے یہی ہے، ان لوگوں بعض لوگوں کی، مفسرین کی بھی رائے ہے، مجھے ان کی رائے سے اتفاق ہے کہ اس سے مراد دنیا ہے. یہ بیت المعمور ہے انسانوں سے آباد، اور قسم ہے آباد گھر کی، اس لیے کہ اگلی قسم جو ہے اس سے مناسبت رکھتی ہے. سقف المرفوع، اور یہ آسمان جو ایک اونچے چھت کے مانند ہے، یہ دنیا ایک گھر کے مانند ہے جو آباد ہے، انسان آباد ہے، اور اس گھر کی چھت سقف المرفوع آسمان ہے، اونچی چھت. بل بحری مسجور، اور پھر اس میں سمندر ہے کہ جو ابلتا ہوا دریا، جس کو ہم کہتے ہیں ٹھاٹھے مارتا ہوا سمندر، معلوم ہوتا ہے کہ کوئی چیز اندر سے کوئی چیز اس کو جوش دلا رہی ہے. بہرحال ان قسموں کے بارے میں ایک سے زائد آرا ہو سکتی ہیں. اصل سے کیا ہے جس پر یہ قسم کھائی؟ یہ وہی ہے جو سورہ زاریات کی تھی، ان عذاب ربک لواقع ما له من دافع.
تیرے رب کا عذاب یقیناً واقع ہو کر رہے گا اور کوئی نہیں ہے کہ جو اسے دفع کر سکے، روک سکے، ٹوک سکے، موڑ سکے، دور کر سکے. جب وہ عذاب آ جائے گا تو جیسے کہ ہم نے شورا میں پڑھا ہے کہ اس دن سے پہلے پہلے آتی ہے یوم لا مرد لہ من اللہ، پھر اس کو لوٹانے والا کوئی نہیں ہوگا. ما لہ من دافع، یوم تمور السماء مورا، جس روز کے آسمان کپ کپائے گا، لرزے گا. وتسیر الجبال سیرا، اور پہاڑ ایسے چلیں گے جیسے چلا جاتا ہے، چل رہے ہوں گے. فویل یومئذ للمکذبین، تو خرابی ہے، ہلاکت اور بربادی ہے اس دن جھٹلانے والوں کے لیے. الذین هم فی خوض یلعبون، کہ جو باتیں بنا رہے ہیں، خوش فعلیوں میں، خوش گپیوں میں مصروف ہیں، کھیل رہے ہیں، خوش گپیاں. یوم یدعون الی نار جہنم دعا، ان دونوں صورتوں میں آپ دیکھ لیجئے کہ ایک تو نسبت زوجیت، دونوں کی مقصد علیہ ایک ہی ہے. سورہ داریات کا مقصد علیہ انما توعدون لصادق وان الدین لواقع، اور سورہ طور کا ان عذاب ربک لواقع ما لہم من دافع، ان دونوں میں جو مناسبت ہے، مشابہت ہے، وہ بہت ہی ایک دوسرے کے ساتھ قریب کی ہے. اور اس کے بعد پھر جیسے وہاں نقشہ کھینچا گیا ویسے یہاں پر بھی ہے، لیکن وہاں جو ہے ہم انباء الرسل جو ہے ایک رکوع کے اندر کتنے رسولوں کا تذکرہ آ گیا، یہاں وہ انباء الرسل نہیں ملیں گے آپ کو. یہاں ساری جو ہے تذکیر میں علی اللہ، اللہ کی قدرت، اللہ کی صدائی، اللہ کی صفات کاملہ. یوم یدعون الی نار جہنم دعا، جس دن کے ان کو دھکے دے دے کر اور جہنم کی طرف لے جایا جائے گا. ھذہ النار التی کنتم بها تکذبون، یہ ہے وہ آگ جس کا تم جھٹلایا کرتے تھے. افسحر ھذا اب انتم لا تبصرون، تو کیا یہ جادو ہے، یہ آپ دیکھ نہیں رہے، یہ جو نظر آ رہی ہے حقیقت ہے یا کوئی نظر بندی ہے؟ اسلوہا، اب داخل ہو جاؤ اس میں. تصبروا او لا تصبروا سواء علیکم، اب تمہارے حق میں برابر ہے، خاص صبر کرو، خدا کرو، جزا فضا کرو، نالا شیون سے کام لو، چیخو پکارو، چلاؤ، کوئی تمہاری فریاد کو آنے والا نہیں، خاموش ہو کر جیلو. فصبروا او لا تصبروا سواء علیکم انما تجزون ما کنتم تعملون، تمہیں وہی کچھ مل رہا ہے بدلے میں جو عمل کر کے تم لائے ہو. ان المتقین فی جنات و نعیم، یقیناً اللہ کے سے ڈرنے والے، اللہ کی بندگی کرنے والے، اللہ کی عبادت کا حق ادا کرنے والے، وہ ہوں گے باغات میں اور نعمتوں میں. فاکہین بما آتاہم ربہم، انجوائے کر رہے ہوں گے جو کچھ کے نعمتیں ان کو ان کے رب نے دی ہوں گی. وبقاہم ربہم عذاب الجحیم، اور بچا لے گا انہیں ان کا رب اس جہنم کے عذاب سے. کلوا واشربوا ہنیئا بما کنتم تعملون، کھاؤ پیو رستا پستا، تمہیں مبارک ہو یہ کھانا پینا، داس آئے تمہیں. بما کنتم تعملون، یہ ہے بدل اس کا جو تم عمل کرتے رہے ہو. بارہا میں اشارہ کر چکا ہوں، اللہ تعالیٰ کی طرف سے کہا یہی جائے گا یہ تمہارے اعمال ہیں. بندے یہی کہیں گے پروردگار بھائی یہ تیرا فضل ہے، ہم اس قابل نہ تھے. متقین علی سرر مصفوفہ، بیٹھے ہوئے ہوں گے ان تختوں پر کے جو برابر برابر بچھے ہوں گے صفوں کے اندر. وزم وجنا ہوں گے حور العین، ہم بیاہ دیں گے انہیں ان حوروں سے کہ جو بڑی بڑی آنکھوں والی ہوگی. والذین آمنوا واتبعتهم ذریتهم بإيمان الحقنا بهم ذریتهم، یہ مضمون پہلے بھی آ چکا ہے. اور فرشتے بھی جو ہیں وہ جو استغفار کرتے ہیں تو اس کی استدعا کرتے ہیں اللہ سے کہ اہل ایمان کی جو کہ جو رشتے دار ہیں ان کے والدین میں سے، ان کی اولاد میں سے، جو بہرحال صالحین میں سے ہیں، پروردگار انہیں ان کے ساتھ لیا، چاہے وہ کم تر درجے میں ہو اپنے عمل کے اعتبار سے، کم تر درجے کی جنت کے مستحق ہوئے ہوں، لیکن اب ان کے آپ ان کے برابر لیا. تو وہاں اللہ تعالیٰ خود فرما رہا ہے والذین آمنوا، اور وہ لوگ کے جو ایمان لائے، واتبعتهم ذریتهم بإيمان، اور ان کی نسل نے، ان کی اولاد نے بھی ان کی پیروی کی ایمان کے ساتھ. الحقنا بهم ذریتهم، ہم ملا دیں گے ان کے ساتھ ان کی اولاد کو. وما علقناهم من عملهم من شيء، ان کے عمل میں سے کوئی کمی نہیں کریں گے. یعنی یہ نہیں کریں گے صاحب آپ اونچے درجے میں ہیں تو اگر اپنے بچوں کے پاس جانا ہے، اہل و عیال کے پاس، تو نچلے درجے میں جائیے، نہیں، ان کا درجہ کم نہیں ہوگا، بلکہ اللہ تعالیٰ ان کا اکرام فرمائے گا کہ ہاں آپ کے بچے، آپ کی اولاد، آپ کے قریبی جو بھی ہیں، اگر وہ واقعی مومن تھے، وہ امتحان پاس کر چکے ہوں، چاہے تھرڈ ڈویژن میں پاس کیا ہے، انہوں نے پاس کر لیا ہے، تو اب آپ کے ساتھ اگر آپ فرسٹ ڈویژن میں آئے ہوئے ہیں تو اللہ کر دے گا اپنے فضل سے انہیں آپ کے لیے
تاکہ آپ کو آنکھوں کی ٹھنڈک نصیب ہو جائے. والذین آمنوا واتبعتهم ذریتهم بإيمان الحقنا بهم ذریتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء كل امرئ بما كسب رهين. ہر انسان جو کچھ اس نے کمائی کی ہوئی ہوگی اس کے عوض رحم ہوگا. وامددناهم بفاكهة ولحم مما يشتهون, اور ہم نے سپلائی لائن ان کی مستقل قائم کی ہوئی ہوگی پھلوں کی بھی اور گوشت بھی, وہ گوشت جو انہیں پسند ہو, جس چیز کا گوشت چاہیے, چیتل کا چاہیے, بٹیر کا چاہیے, جو چاہیے حاضر ہے. یتنازعون فیہا کاسا لا لغو فیہا ولا تاثیم, وہاں انہیں وہ جام ملیں گے, وہ پیالے ملیں گے جن میں وہ مشروب ہوگا کہ جس میں کوئی لغو بات نہیں ہے, اس میں نہ کوئی بکواس اس کے نتیجے سے انسان پر آتی, جیسے شراب دنیا میں پی جاتی ہے, ولا تاثیم اور نہ کوئی گناہ میں ڈالنے والی بات, لیکن یہ ایک سرور, ایک کیف ہوگا, وہ کیف انہیں مل جائے گا. لیکن وہ جنت والے جو ہیں وہ ایک دوسرے سے جھگڑیں گے, خوش فیلی کرتے ہوئے ایک دوسرے سے وہ دوستانہ انداز میں وہ جام چھینیں گے. یتنازعون فیہا کاسا لا لغو فیہا ولا تاثیم ویطوف علیہم غلمان, اور ان پر گردش میں رہیں گے ایسے چھوکرے, ایسے لڑکے, بوائز جنہیں آج کل آپ کہتے ہیں بوائے, تو وہ بوائز ہوں گے وہاں پر بھی. غلمان لہم کانو, وہ ان کے ہوں گے خادم, اور ایسے اتنے خوبصورت ہوں گے, کان نم لولوم مکنون, ایسے ہوں گے کہ جیسے موتی ہوں کہ جنہیں غلافوں میں رکھ لیا گیا ہو. واقبل آباد و بالا آبادی تصالون, اور وہ اہل جنت جو ہے ایک دوسرے کی طرف رخ کریں گے اور سوال کریں گے ایک دوسرے سے, گفتگو کریں گے. قالوا انا كنا قبل في اهلنا مشفقين, کہ ہم تو اس سے پہلے دنیا میں جب تھے تو اپنے اہل و عیال میں ہم تو ڈرتے ہی رہتے تھے, پتہ نہیں اللہ کو ہماری عبادت قبول ہے یا نہیں, پتہ نہیں ہمارے اندر خلوص ہے یا نہیں ہے, ہماری کوئی غلطی ایسی تو نہیں ہو رہی ہے کہ جو ہماری ساری محنتوں کو عکارت کر رہی ہو, تو ہم تو لرزا و ترسا رہتے تھے. قالوا انا كنا قبل في اهلنا مشفقين, دنیا میں جب ہم تھے اپنے اہل و عیال میں تو جو ہم سے بن پڑ رہا تھا وہ کر رہے تھے, لیکن یہ کہ ہمیں ڈر رہتا تھا. فَمَنَّ اللَّهُ عَلَيْنَا, تو اللہ نے تو بڑا احسان کیا ہے ہم پر. وَوَقَانَ عَذَابَ السَّمُومِ, اور ہمیں بچا لیا ہے اس لو کے اور جہنم کے عذاب سے. اِنَّا كُنَّا مِن قَبْلُ نَدْعُوهُ, یہ ضرور ہے کہ اس سے پہلے جب ہم دنیا میں تھے ہم اللہ سے دعا کیا کرتے تھے, اللہ کو پکارا کرتے تھے, استغفار کیا کرتے تھے, اس سے دعا کرتے تھے. انہو هو البر الرحیم, یقینا وہ بہت ہی نیک سلوک کرنے والا, بہت ہی رحم فرمانے والا ہے. فذکر, تو اے نبی آپ تذکیر کرتے رہیے. فما انت بنعمت ربک بکاہن ولا مجنون, تو آپ اپنے رب کے نعمت سے, اپنے رب کے فضل و کرم سے نہ کاہن ہے نہ مجنون ہے. یہاں بھی دیکھیے وہی اسلوب ہے, خطاب بظاہر حضور سے سنایا جا رہا ہے, اصل میں ان کو جو کہہ رہے تھے آپ کو کاہن یا مجنون یا شاعر, آپ اللہ کے فضل سے نہ کاہن ہے نہ مجنون ہے, آپ ان کی باتوں پر نہ جائیے, یہ بے وقوف جو کچھ کہہ رہے ہیں بس سن لیجئے, ایک کان سے سن لیجئے دوسرے سے نکال دیجئے, اپنے کام میں لگے رہیے, تذکیر کرتے رہیے. بالکل وہی بات جو پچھلی صورت میں بھی آ چکی ہے. تذکر فإنّ ذکرہ تنفع المؤمنین, اہل ایمان کو تو فائدہ پہنچائے گی نا, آپ تذکیر کرتے رہیے. کیا پتا کسی کے دل میں ایمان کی وہ کلی کھلنے ہی والی ہو, کیا پتا ہے, آخر بڑے سے بڑے دشمن بھی تو آپ کے ایسے ہوئے کہ پھر ایمان لے آئے, ایسے لوگ بھی تھے, اور یہ کچھ پتہ نہیں ہوتا. حضرت عمر کے بارے میں بھی آتا ہے, ایک بہت اہم واقعہ تو وہی ہے کہ جو ان کی بہن کا قول ہے, جس کے نتیجے میں پھر فوری طور پر جو ہے وہ سمجھیے کہ بند کھل گیا. اس سے پہلے حضرت عمر کو بڑا شوق تھا کوئی اچھا خطبہ ہو اور اچھا کلام سنے, ان کے کہنے کے مطابق کبھی کبھی وہ چھپ کر سنتے تھے حضور کی باتیں, حضور کا کلام سنتے تھے, جب رات کو کھڑے ہو کر حضور صحن کعبہ کے اندر کھڑے ہو کر آپ حرم میں نماز پڑھتے ہیں, قرآن پڑھ رہے ہیں, تو چھپ کر سنتے تھے, اور تاکہ یہ کہ وہ لذت جو اس کلام کے اندر ہے مٹھاس ہے, تو اندر ہی اندر تو وہ جیسے کہ اندر ہی اندر چیز گھر کر رہی تھی. ایک وقت میں آیا فاطمہ بنت خطاب رضی اللہ تعالی عنہا, حضرت عمر کی ہمشیرہ, تو انہوں نے جب یہ کہا کہ عمر چاہے ہمیں ہلاک کر دو اب ہم اس دین کو چھوڑنے والے نہیں ہیں, تب وہ جو سمجھیے کہ وہ بند کھل گیا, ایمان لے آئے. فذکر فما انت بنعمت ربک بکاہن ولا مجنون, آپ تذکیر کیجئے اور آپ اللہ کے فضل و کرم سے نہ کاہن ہیں نہ مجنون ہیں. ہم یقول شاعر نہ تربس بہ ریب المنون, کیا ان کا کہنا یہ کہ یہ شاعر ہے اور ہم منتظر ہیں اس پر گردش زمانہ کے, زمانے کی گردش کیا دکھاتی ہے, ذرا ویٹ کرو, ویٹ اینڈ سی, پتہ چل جائے گا یہ جو کچھ کہہ رہے ہیں, تو ذرا ابھی جلدی نہ کرو, ایمان مت لاؤ فوراً,
وہ ایک دوسرے کو اس طریقے سے تھامتے تھے. قل تربصوا, کہہ دیجیے اچھا کر لو انتظار, فإني معكم من المتربصين, تو میں بھی تمہارے ساتھ انتظار کر رہا ہوں. ام تامرهم احلامهم هذا ام هم قوم طاهرون, کیا ان کی عقلیں انہیں یہی کچھ سکھا رہی ہیں, یا یہ جان بوجھ کر طغیانی اور سرکشی کر رہے ہیں؟ دو ہی شکلیں تھیں نا, کہ یا تو یہ کہ واقعتاً مغالطے میں ہوں اور ان کی عقل میں بات نہیں آ رہی, اور ان کی عقل جو ہے انہیں سکھا رہی ہے کہ نہیں نہیں یہ قابل قبول شے نہیں ہے جو محمد کہہ رہے ہیں, یا یہ کہ اپنی طغیانی اور سرکشی کی وجہ سے, حالانکہ عقل گواہی دے رہی ہے کہ بات ٹھیک ہے, دل اندر سے گواہی دے رہا ہے کہ بات ٹھیک ہے, لیکن اپنی طغیانی اور سرکشی, دریا کو اپنی موج کی طغیانیوں سے کام, کشتی کسی کی پار ہو یا درمیان رہے, تو یہ جو نفس کی طغیانی ہے اس کی وجہ سے یہ باتیں کر رہے ہیں, یا واقعی ان کی عقل یہ حکم لگا رہی ہے؟ ام یقولون تقولہ, کیا ان کا کہنا یہ ہے کہ یہ محمد نے خود کہہ لیا ہے؟ تقول باب تفاعل ہے, تکلف کر کے کچھ کہنا, یہ آپ نے کچھ تکبندی کر لی ہے, جوڑ لیا ہے الفاظ کو جوڑ کر, یہ کلام خود موضوع کر لیا ہے. ام یقولون تقولہ بل لا یؤمنون, نہیں یہ ماننے والے نہیں. فلیاتو میں حدیث مثلہ کانوا صادقین, اگر وہ سچے تو ایسی ہی کوئی اور شے لے آئے. تمہارے اندر بھی تو بڑے بڑے خطیب موجود ہیں, شعراء ہیں, ادیب ہیں, اگر تو یہ واقعتاً محمد نے خود گھڑ لیا ہے, خود تصنیف کیا ہے, تو لے آؤ ایسا ہی کلام تم بھی. ام خلقوا من غیر شیء ام هم الخالقون, یہ فلسفے کا بڑا گہرا مسئلہ ہے, کیا یہ بغیر کسی کے بنائے خود بن گئے ہیں, یا انہوں نے خود اپنے آپ کو پیدا کیا ہے؟ ظاہر بات ہے کسی شے کے لیے دو ہی شکلیں ہیں, کوئی شے کسی کے بنائے بغیر خود بخود تو نہیں بنتی. اب اگر یہ جانتے ہیں کہ ہم نے خود تو اپنے آپ کو بنایا نہیں, یا تو ہم خود بنے ہوتے ہیں, خود بنایا ہوتا تو اب کسی اور کے بنائے بغیر کیسے بن گئے؟ تو کوئی اور ہے جس نے ہمیں بنایا ہے. ام خلقون من غیر شے, کیا یہ کسی کے بنائے بغیر بن گئے؟ ام هم الخالقون, اگر اللہ کا انکار کر رہے ہیں تو کیا یہ اس کے مدعی ہے کہ وہ خود ہے پیدا کرنے والے؟ ام خلق السماوات والارض, اچھا اپنے آپ کو چھوڑے کہ آسمان اور زمین انہوں نے بنائے؟ بل لا یوقنون, لیکن کیا کیا جائے, یہ حقائق ہیں, دو اور دو چار کی طرح کے مسلم حقائق ہیں, لیکن یہ کہ وہ ماننے والے نہیں, یہ یقین نہیں کرتے. ام عندهم خزائن ربک ام هم المسيطرون, کیا ان کے ہاتھ میں ہے, ان کے قبضے قدرت میں ہے آپ کے رب کے خزانے؟ وہ جو کہا تھا انہوں نے کہ کسی بڑے آدمی کے پاس, بڑے چودھری سرمایہ دار, کسی سردار کے پاس یہ وحی آئی ہوتی ہے اگر اللہ نے بھیجنی تھی تو, یہ بنو ہاشم کا یتیم جس کے پاس کوئی سرمایہ نہیں, کوئی اثاثہ نہیں, نہیں مکے کی ہائرارکی جو تھی وہاں کی, اس میں کوئی عہدہ تھا حضور کے پاس؟ کوئی عہدہ نہیں تھا, بہت بڑا عہدہ حضرت ابوبکر کے پاس تھا, قتل کے مقدمات کا وہ فیصلہ کرتے تھے کہ فلاں مقتول کا خون بہا کتنا ہوگا, اور ٹرائبل جو سسٹم ہوتا ہے ٹرائبل لائف میں سب سے زیادہ سینسٹیو ایشو یہ ہوتا ہے, طے کرنا بھی کسی مقتول کا خون بہا کتنا ہوگا, اور یہ عہدہ حضرت ابوبکر کے پاس تھا, وہ سرمایہ دار بھی تھے, 40,000 درہم کا ان کا سرمایہ تھا اس وقت جب وہ ایمان لائے ہیں, جس میں کہ جب گئے ہیں حضور کے ساتھ ہجرت پر تو کچھ نہیں چھوڑا گھر میں, اگر کچھ تھا تو وہ لے کر ساتھ گئے کہ راستے میں جو ضرورت پیش آئے گی حضور کے ساتھ, کچھ نہیں چھوڑا, حالانکہ خاندان کو چھوڑ کر گئے. حضرت عائشہ, حضرت اسماء دونوں موجود تھیں, ان کی والدہ, پھر حضرت ابوبکر کے والد ابو قحافہ, سب کو چھوڑ کر گئے, ایک پیسہ نہیں چھوڑا. تو ظاہر بات ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ نے جس جس کو بھی یہ ہمت دی ہے. تو یہ جو کہتے ہیں کہ کسی اور کے پاس کوئی نہیں بھیا ہے, تو کیا تمہارے آپ کے رب کی جو رحمت ہے اس کے خزانوں پر ان کا تسلط ہے, ان کا زور چلتا ہے؟ ام هم المسيطرون, یا یہ داروغہ ہے؟ ام لهم سلم يستمعون فيه, یا کیا ان کی کوئی ایسی سیڑھی ہے کہ جس پر چڑھ کر یا آسمان کی خبریں سنتے ہوں؟ فلیات مستمعهم بسلطان مبین, تو اگر کسی نے سنا ہے ان میں سے دو سند لائے, دلیل بتائے کہ کیا سن کر آیا ہے. ام لہ البنات ولکم البنون, کیا اللہ کے لیے تو بیٹیاں ہیں اور تمہیں پسند ہیں بیٹے؟ ام تسلهم اجرا فهم من مغرم مسکلون, دیکھیے یہ جو سوال, کیا یہ ہے, زور خطابت اس میں جو ہے, جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا کہ فصاحت اور بلاغت یہ گویا کہ معراج ہے, یہ حصہ جو ہے قرآن مجید کا, قرآن کی فصاحت بلاغت ادبیت عظمت, یہ اس کی معراج ہے. ام تسلهم اجرا,
تو اے نبی کیا آپ نے ان سے کوئی اجرت طلب کر لی ہے جو یہ بدک رہے ہیں اور آپ کو وہ اجر دینے کے لیے آمادہ نہیں ہے؟ ظاہر بات ہے جواب تو سب کا نہیں ہے. ہم تزلوم اجرم فہم میں مغرمی مشقلون, کیا آپ ان سے کوئی وجر مانگ رہے ہیں کہ یہ اس تاوان کی وجہ سے بڑے بوجھل ہو گئے ہیں؟ آمنہم الغیب فہم یکتبون, کیا ان کے پاس غیب کا علم ہے جسے یہ لکھ رہے ہیں؟ ام یریدون کیدن, یا یہ چال چل رہے ہیں, جھوٹی بہانے بنا رہے ہیں اپنے عوام کو روکنے کے لیے, یہ سخن سازی کر رہے ہیں, باتیں بنا رہے ہیں, خود ان کے دل جو ہے ان باتوں کو نہیں مانتے. فرمایا ام یریدون کیدن فالذین کفروا هم المکیدون, اصل میں جو کافر کر رہے ہیں وہ خود ایک چال کا شکار ہو گئے ہیں. انہم یکیدون کیدن واکید و کیدا, یہ سورۃ الطارق میں آ جائے گا, یہ بھی چالیں چل رہے ہیں ہم بھی چال چل رہے ہیں. ام لہم الہم غیر اللہ, کیا ان کے لیے اللہ کے سوا کوئی الہ ہے؟ سبحان اللہ عما یشرکون, پاک اللہ اس سے جو شرک کیا کر رہے ہیں. وہیں رو کس رنگ نہ سمائے ساقطن, اور اگر کبھی یہ دیکھیں آسمان کا کوئی ٹکڑا گرتا ہوا یعنی عذاب الہی اگر آ جائے, یقول صحاب مرکوم, جیسے کہ قوم عاد نے کہا تھا ہاگا عارض ممترونا, یہ تو اب بادل آ گیا ابر آ گیا, بارش ہوگی جلتر ہو جائیں گے. یہ بھی کہیں گے یقول صحاب مرکوم کہ یہ تو بادل ہے تہ بر تہ. فذرہم حتی یلاقوا یومہم الذی فیہ یسقون, تو اے نبی ذرا ان کو چھوڑے رکھیے, ذرہم, یہ ابتدائی صورتوں میں یہ آپ کو لفظ بار بار ملے گا, ذرہم. ذرنی ومن یکذب بهذا الحدیث سنستدرجہم من حیث لا یعلمون واملی لہم ان کیدی متین, تو یہ ذرنی ذرنی چھوڑ دیجئے مجھے, میں ان سے نہیں بٹلوں گا, آپ ان کی طرف توجہ نہ ہو, ان کی تکذیب ان کا استہزاء ان کا تمسکر آپ توجہ نہ کریں, بس آپ اپنی تذکیر کرتے رہیے تبلیغ کرتے رہیے. فذرہم حتی یلاقوا یومہم الذی فیہ یسقون, تو چھوڑ رکھیے ان کو یہاں تک کہ وہ ملاقات کر لیں اپنے اس دن کی جس دن میں کہ یہ ان پر بجلی کی کڑک گرے گی. یوم لا یغنی عنہم کیدہم شیئا, جس دن ان کی یہ ساری چالیں ناکام ہو جائیں گی کوئی ان کے کام نہیں آ سکے گی. ولا هم ینصرون, نہ ان کی کوئی مدد ہوں گی کوئی ان کی مدد کو پہنچے گا. وَإِنَّ لِلَّذِينَ ظَلَمُوا عَذَابًا دُونَ ذَٰلِكَ, اور وہ جو بھی آنا ہے عذاب آخری اس سے پہلے ان کے لیے ان کافروں کے لیے ان ظالموں کے لیے مشرکوں کے لیے اور بھی عذاب ہے. وہ عذاب یا تو قحط مکہ, مکہ میں جو قحط پڑا تھا سخت جو ہم سورہ دخان میں پڑھائے ہیں, اور یا یہ کہ مقتل بدر جس میں کہ 70 ان کے بڑے بڑے سردار جو ہیں وہ کھیت رہے. ولکن اکثرهم لا یعلمون, لیکن ان کی اکثریت علم نہیں رکھتی. وَاصْبِرْ لِحُكْمِ رَبِّكَ فَإِنَّكَ بِأَعْيُنِنَا, اے نبی آپ اپنے رب کے حکم کا فیصلے کا انتظار کیجئے, صبر کیجئے, جلدی نہ کیجئے. فَاصْبِرْ, ان صورتوں میں اکثر آپ دیکھیں گے یہ بھی 29 پارے کی صورتیں بھی فَاصْبِرْ فَاصْبِرْ, سورہ مدثر میں بھی وَاصْبِرْ, یہ بار بار آئے گا اے نبی صبر کیجئے. سورہ مزمل میں وَاصْبِرْ عَلَى مَا يَقُولُونَ وَاهْجُرْهُمْ هَجْرًا جَمِيلًا, جو کچھ یہ کہہ رہے ہیں سنیے اور صبر کیجیے. بھلے رب کا فاصبر, اپنے رب کے لیے انتظار کیجیے. فاصبر وما صبر کا اللہ باللہ, صبر کیجیے اور آپ کا صبر جو ہے وہ تو اللہ ہی کے سہارے پر ہے. اس سے پہلے ہم پڑھائے ہیں فاصبر کما صبر اولو العزم من الرسل, صبر کیجیے جیسے کہ ہمارے اور اولو العزم پیغمبروں نے صبر کیا. ذرا تصور کیجیے کہ ہمارے پیغمبر نوح نے 950 برس تک صبر کیا. فاصبر لحکم ربک, جب صبر کے بعد لام آ جائے تو اس کے معنی انتظار کے ہوتے ہیں. صبر کیجئے اپنے رب کے حکم کا یعنی انتظار کیجئے. فَإِنَّكَ بِعَيُّنِنَا, آپ ہماری نگاہوں میں ہیں ہم دیکھ رہے ہیں, یہ ہم پڑھ چکے ہیں سورہ یونس میں بھی آیا تھا, آپ کسی شان میں بھی ہوتے ہیں لیکن ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں. وَصَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ حِينَ تَقُومُ, اور جب آپ کھڑے ہوں, عام طور پر خیال یہی ہے کہ جب رات کو آپ کھڑے ہوتے ہیں تہجد کے لیے, جس کے لیے کہ سورہ مزمل میں آئے گا قُلِ اللَّهُ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ قَلِيلًا نِصْفَهُ أَوِ الْقِسْمُ مِنْهُ قَلِيلًا أَوْ زِدْ عَلَيْهِ وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ تَرْتِيلًا, شروع میں تو اصل نماز وہی تھی رات کی نماز, جب آپ کھڑے ہوں اپنے رب کی حمد کے ساتھ تسبیح کرتے رہیے. وَمِنَ اللَّيْلِ فَسَبِّحْهُ, رات کے ایک حصے میں بھی, یعنی یہ کہ اور بھی حصے ہیں تہجد کے علاوہ جو آپ کو معلوم ہے, بعد میں پھر یہی چیزیں ہیں جو تبدیل ہو کر اور اس کی متعین شکلیں بن گئی. مغرب بھی رات ہی کا ایک حصہ ہے اس لیے کہ غروب شمس کے بعد ہے, عشاء بھی رات کا ایک حصہ ہے. مِنَ اللَّيْلِ فَسَبِّحْهُ, رات کے حصے میں آپ تسبیح کیجئے اس کی. وَإِدْبَارَ النُّجُومِ, اور جب
تاروں کا قافلہ پیٹھ موڑے، تار جا رہے ہو یعنی صبح آ رہی ہو، یہ گویا کہ قافلے کا جو تاروں کا قافلہ ہے وہ گویا کہ کوچ کرنا شروع کرتا ہے، جب صبح کی آمد آمد ہوتی ہے تو اس وقت بھی تاروں کے پیٹھ پھیرتے وقت بھی آپ تسبیح کیجیے اللہ کی. سورۃ النجم، مرض کر چکا ہوں، تین صورتیں ہم نے پڑھ لی اس گروپ کی. سورۃ وقاف وہ جامع ہے منفرد مزاج کی، پھر سورۃ الزاریات اور سورۃ الطور یہ آپس میں جوڑے کی شکل میں، اس میں آپ نے نہیں دیکھا کسی بھی رسول کا تذکرہ، اس میں جو بھی ہے یا قیامت کے احوال جنت اور دوزخ اور یا یہ کہ اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے، اللہ کی قدرت ہے. اب یہ جوڑا ہے سورۃ النجم اور سورۃ القمر، اس میں بعض مضامین خاصے مشکل بھی ہیں دونوں صورتوں میں. بسم اللہ الرحمن الرحیم، والنجم اذا ہوا، قسم ہے ستارے کی جبکہ وہ گرے. اور عجیب بات یہ، مشابہت یہ ہے کہ اگلی سورت جو ہے اقتربت الساعۃ وانشق القمر، چاند کا پھٹ جانا، دو ٹکڑے ہو جانا، یہاں ستارے کا گرنا. والنجم اذا ہوا، قسم ہے ستارے کی جبکہ وہ گرتا ہے. یہ ہوا کے ساتھ، ہوا جو بنتا ہے فعل ماضی، تو ہوا یہوی کہتے ہیں گرنا، نیچے کو اترنا، اور ہوا یہوا اس کے بعد یہ ہوائے نفس، خواہش نفس، اس سے گزارا یہوا بنتا ہے. منن میں ہوا، جب قسم ہے ستارے کی جب وہ گرے، ما ضل صاحبکم وما غوا، ستارہ گرتا ہے، گر سکتا ہے، تمہارا یہ ساتھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ نہ بھٹک سکتا ہے نہ گمراہ ہو سکتا ہے. ما ضل صاحبکم وما غوا، نوٹ کیجیے گا، یہ اس کا مسنہ جو ہے اس مضمون کا آپ کو ملے گا آخری پارے میں سورہ تکویر میں، وہاں بھی صاحبکم کا لفظ آیا ہے. وما صاحبکم بمجنون ولقد راہ بالافق المبین وما هو علی الغیب بظنین وما هو بقول شیطان الرجیم. اصل میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو حضرت جبرائیل کو دیکھا ہے، ایک لیے کہ جب حضرت جبرائیل وحی لے کر آتے تھے تو آپ کو نظر تو کچھ نہیں آتا تھا، فرشتہ نظر تو نہیں آتا تھا، وہ تو عرض کیا کہ وہ تو ایک عالم امر کی شے ہے، اور جو حضور کی شخصیت میں جو عالم امر کا حصہ ہے روح، اس پر براہ راست اس کا نزول ہے، وہ آنکھوں سے نظر نہیں آتا تھا، اس وحی کو آپ اپنے ان کاموں سے نہیں سنتے تھے، وہ تو نغمہ وہی ہے نغمہ کہ جس کو روح سنے اور روح سنائے. اور ویسے جب حضرت جبرائیل آتے تھے انسانی شکل میں، وہ ایک بالکل دوسری شکل ہے، وہ تو یہ کہ حضرت داحیہ قلبی جو ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ بہت حسین صحابہ میں سے، بہت صحیح حسین انسان تھے، ان کی شکل میں بالعموم ان کی صورت میں حضرت جبرائیل آتے تھے، لیکن وہ وحی نہیں شمار ہوتی. ہم نے ام سننا وہ حدیث جس میں جبرائیل آئے اور حضور نے فرمایا جبرائیل تھے جو تمہیں تمہارا دین سکھانے آئے تھے، لیکن وہ قرآن میں نہیں ہے، ام سننا ہے، وہ ام القرآن نہیں ہے. البتہ یہ کہ حضرت جبرائیل کو ان کی اصل ملک کی شکل میں حضور نے اپنی ان آنکھوں سے دو مرتبہ دیکھا ہے، ایک مرتبہ بالکل آغاز میں جبکہ حضرت جبرائیل جو ہیں ایسے ظاہر ہوئے، حضور اتر رہے تھے غار حرا سے، جبل نور سے، تو آپ کو آواز آئی یا محمد، یہ پہلی وحی کے بعد جو فترت ہوئی ہے کچھ عرصے کے لیے وحی رکی رہی، اس وقت واقعہ پیش آیا، آپ نے سامنے دیکھا پیچھے دیکھا کوئی نہیں، نظر کوئی نہیں آیا، پھر تھوڑی دیر آپ چلے گئے، شاید مجھے کوئی دھوکا لگا ہے، ایسی میں نے سنا ہے، کوئی آواز نہیں تھی، پھر آیا یا محمد، پھر دیکھا دو تین مرتبہ کوئی نظر نہیں آیا، کچھ خوف سا محسوس ہوا، تیسری مرتبہ یا محمد، تو اچانک حضور کی نگاہ اوپر اٹھی تو حضرت جبرائیل فرشتے کی جو اصل شکل ہے اس میں وہ اٹھے افق پر، اور پورا افق بھرا ہوا تھا. تو اصل ملک کی صورت میں حضرت جبرائیل کو حضور نے اس وقت دیکھا، اور ایک دیکھا ہے پھر عند سدرۃ المنتہا، شب معراج میں، جب ساتھ آئے ہیں لے جانے کے لیے انسانی شکل میں تھے، وہ سواری بھی ایسی تھی جس کو کہ مراق کہا جاتا ہے، وہ بھی محسوس سے تھی، لیکن یہ کہ جہاں انہوں نے کہا ساتھ میں آسمان پہ جا کر کہ بس اب آگے میرے، اب آگے آپ کو اکیلے جانا ہے، اس سے آگے اگر میں گزرا میرے پر جل جائیں گے، میں سوزے تجلا میں سوزن پرم،
اگر یک سرے موئے برتر کرم، اگر میں نے آپ اس سے آگے ایک بال برابر بھی میں آگے بڑھا تو میرے پر جل جائے گی، تب آگے آپ کا کام. اس وقت بھی وہ ان کی اصل شکل میں ظاہر ہوئی، حضرت جبرائیل علیہ السلام. یہ بات اس لیے ضروری ہے کہ جیسے محدثین جو ہیں وہ اس کی تحقیق کرتے ہیں کہ حضور سے کس نے سنا، اس سے جو روایت کر رہا ہے کہ میں نے اس صحابی سے سنا جو تابعی ہے، آیا ان کی ملاقات بھی ثابت ہے کہ نہیں. تابعین کے طبقے کا ایک شخص وہ ہے کہ جس کی عمر ابھی 6 برس کی تھی کہ وہ صحابی فوت بھی ہو گئے، اور وہ کہہ رہا ہے میں نے ان سے سنا، تو پھر وہ حدیث جو ہے محدثین اس کو قبول نہیں کریں گے. تو دیکھتے ہیں کہ لنک جو ہے مضبوط ہونا چاہیے. روایت ہے نا، ان فلاں ان فلاں ان فلاں، حضور سے فلاں صحابی نے سنا، اس نے سنا، اس صحابی نے سنا، یہ لنک جو ہے یہ ملاقات ثابت ہونی چاہیے. تو چونکہ جو حدیث اللہ ہے، یہ قرآن کیا ہے؟ حدیث اللہ، یہ حدیث احسن الحدیث، اللہ الذی انزل احسن الحدیث کتابا متشابہ مثانیہ، یہ ہم پڑھ چکے ہیں سورہ زمر میں. اس حدیث کا، یہ حدیث اللہ، اللہ سے کس نے سنا؟ جبرائیل نے. جبرائیل سے کس نے سنا؟ محمد نے. تو ان کی ملاقات ثابت ہے. اصل ملکی شکل میں حضرت جبریل کا دیکھا جانا اس اعتبار سے بہت اہم ہے، اس لنک کو اسٹیبلش کرنے کے لیے. اس کو یہاں پہ بیان کیا جا رہا ہے. ما ضل صاحبکم وما غوا، تمہارے یہ ساتھی ہیں لوگوں، یہ محمد نہ بہکے ہیں اور نہ بیراہ ہوئے ہیں، نہ بھٹکے ہیں. وما ينطق عن الهوى، اور یہ جو کچھ کہہ رہے ہیں اپنے جی سے نہیں کہہ رہے، خواہش نفس سے نہیں کہہ رہے. ان هو الا وحی یوحى، نہیں ہے یہ مگر وہی جو ان کی طرف کی جا رہی ہے. علمہ شدید القوا، انہیں تعلیم دی ہے، سکھایا ہے اس نے، جو بہت طاقت والا ہے. یا حضرت جبرائیل ہیں جو مراد ہیں. علمہ شدید القوا، یہ قرآن کس نے سکھایا محمد کو؟ شدید القوا، ذو مرت، وہ بازور آور ہے. فاستوى، وہ سیدھا ہوا. وهو بالافق الاعلى، اور افق اعلیٰ کے اوپر وہ محمد کو نظر آ رہا تھا صلی اللہ علیہ وسلم. ثم دنا فتدلا، پھر ذرا نیچے کو لٹکا، قریب آیا. وکان قاب قوسین او ادنا، اور پھر وہ اتنے قریب آ گیا کہ جیسے دو کمانوں کا فاصلہ ہو یا اس سے بھی قریب. فاوحا الی عبدہ ما اوحا، پھر اس نے وحی کی اللہ کے بندے کی طرف جو وحی کی. وہ وحی کون سی تھی؟ وہ ہے اصل میں وحی رسالت. وہی نبوت جو تھی وہ تو شروع میں آ چکی، اس کے بعد یہ فترت ہو گئی تھی، کچھ وقفہ پڑ گیا تھا. شروع میں وہی جس سے کہ حضور کی نبوت کا ظہور ہوا ہے، وہ تو ہے اقرا بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم، علم الانسان ما لم يعلم. لیکن اب یہ سورہ مدثر کی آیات اس وقت نازل ہوئی. یا ایھا المدثر، جب حضور گھر آ گئے اور پھر آپ نے اپنی اہلیہ سے کہا، خوف زدہ تھے، جو بھی منظر دیکھا تھا، ملکی شکل، فرشتے کی شکل، اب وہ تو حضوری نے دیکھا جو دیکھا، ہم تو نہیں سمجھ سکتے کہ آپ نے کیا دیکھا. لیکن یہ کہ اس کے بعد آپ آئے، آپ نے کہا مجھے کمبل اڑا دو، لحاف اڑا دو، لحاف اوڑھ کر آپ لیٹ گئے. تو پھر وہ وہی، یا ایھا المدثر قم فانذر وربک فکبر، اے لحاف بلی پڑھ کر لیٹنے والے کھڑے ہو جاؤ اور خبردار کرنا شروع کر دو لوگوں کو. اور تمہاری اس دعوت کا نقطۂ آغاز تو انذار ہے، اور اس کا ہدف دنیا میں تکبیر رب ہے. رب کو بڑا کرو، اس کی بڑائی منواؤ، اس کی بڑائی نافذ کرو. اس کا نقشہ کھینچا گیا ہے. علمہ شدید القوا، ذو مرۃ فاستوى، وهو بالافق الاعلى، ثم دنا فتدلى، فكان قاب قوسین او ادنى، واوحى الى عبده ما اوحى، ما كذب الفؤاد ما راى. جو کچھ انہوں نے دیکھا ان کے دل و دماغ نے اسے جھٹلایا نہیں، یہ نہیں کہا کہ نہیں یہ کیا ہے. لیکن ایسا ہوتا ہے کہ کوئی غیر معمولی سی بات آپ دیکھیں تو ایک شخص ہو جاتا ہے، میں خواب دیکھ رہا ہوں یا حقیقت دیکھ رہا ہوں. آنچے نہیں بینیم لگے داریس تو یادم یا بے خواب، اے اللہ جو میں دیکھ رہا ہوں، یا ہم دیکھ رہے ہیں، یہ بیداری میں دیکھ رہے ہیں، یہ خواب میں دیکھ رہے ہیں، کوئی غیر متوقع چیز. لیکن نبی کو کوئی شک نہیں ہوا. ماں کذب الفؤاد ما رآ، یکسوئی کے ساتھ دل و دماغ اور جو بھی آپ کی آنکھ دیکھ رہی تھی ان میں کوئی کانفلکٹ نہیں تھا. ما کذب الفؤاد ما رآ فتمارونہ علی ما یرا، تو کیا تم اس سے جھگڑتے ہو اس چیز پر کہ جسے وہ دیکھ رہا ہے؟ اقبال نے کہا نا کہ قلندر ہرتے گوید دید گوید، جو شخص اپنا دیکھی ہوئی چیز بیان کر رہا ہے تو مجھ سے جھگڑ رہے ہو.
تمہارے لیے تو وہ غیب کی خبر ہے، اس نے تو دیکھا ہے. افتمارونہ علی ما یرا ولقد رآہ نزلۃ اخرى، اس نے تو ایک مرتبہ اور بھی دیکھا. کہاں دیکھا؟ عند سدرۃ المنتہا، شب معراج میں سدرۃ المنتہا. کوئی بیری کا درخت ہے، وہ کیسی بیری ہے؟ ساتویں آسمان کی بیری. وہ آخری حد ہے، مخلوق کوئی اس سے آگے نہیں جا سکتے. اس سدرۃ المنتہا، منتہا نہایت، حد، یہاں کی حد ہو گئی، وہاں تک حضور پہنچے ہیں، سدرۃ المنتہا تک. اندہا جنت الماوا، اور سب سے اونچی جنت ہوگی جنت الماوا، وہ اس کے قریب ہی ہے، وہ بھی ساتویں آسمان پر ہے. یہ تو درجہ بدرجہ ترقی ہوتی جائے گی نا. پہلی ضیافت جو ہے، پہلی نزول جو ہے، وہ تو اسی زمین پر ہو جائے گی، پھر جو ترقی ہوگی اپنے اپنے مدارج، اپنے اپنے مراتب، اپنے اپنے مقامات، اپنے اپنے ایمان کی گہرائی، اپنے اپنے اعمال صالحہ، اپنا اپنا انفاق مال و جان، اس کے حوالے سے درجے ہوں گے. اندہا جنت الماوا اس یکس سدرا کا ما یکشا، جبکہ ڈھانپے ہوئے تھا اس میری کو جو ڈھانپے ہوئے تھا. تمہیں کیا بتائیں کیا ڈھانپے ہوئے تھا، تم نہیں سمجھ سکتے. دیکھیے کس طریقے سے اس یکس سدرا، کوئی انوار الہیہ کا کوئی ایسے ایسا نزول ہے وہاں جو زبان سے ادا نہیں ہو سکتا، کوئی الفاظ نہیں ہے کہ جو ان کی تعبیر کر سکے. اس پر انوار الہیہ کا کوئی نزول ہے. اس یکس سدرا کا ما یکشا، جبکہ چھایا ہوا تھا اس بیری کے اوپر جو چھایا ہوا تھا، جبکہ ڈھانپا ہوا تھا اس بیری کو جس نے ڈھانکا ہوا تھا. ما زاغ البصر وما طغى، نبی کی آنکھ اس وقت نہ کج ہوئی نہ حد سے بڑھی. یہ دو انتہائیں ہوتی ہیں، ایک تو یہ کہ آپ کسی انٹینس لائٹ کو فیس نہ کر سکے تو نگاہ ہٹائیں گے آپ، یہ جھپک لیں گے، فیس نہیں کر سکتے اگر آپ میں ہمت نہیں، استعداد نہیں ہے. نبی کا ظرف اتنا تھا کہ ان انوار الہیہ کا براہ راست مشاہدہ کیا ہے، اور نگاہ آپ کو ادھر ادھر کرنے کی ضرورت پیش نہیں آئی. لیکن تہا ایک حد ادب بھی ہوتا ہے جس سے آگے انسان کو نہیں جانا چاہیے. نگاہ جو ہے اس نے بے ادبی کی روش بھی اختیار نہ کی. علامہ اقبال نے، واقعہ یہ کہ اس آیت کو میں نے سمجھا علامہ اقبال کے شعر سے، اور اکثر و بیشتر لوگ نہیں سمجھ سکے اس آیت کو. ذوق و شوق کے نام سے جو ان کی نظم ہے بال جبریل میں، وہ میرے نزدیک ان کے شاعرانہ جو ان کی استعداد ہے اس میں بلند ترین نظم ہے. وہ جہاں تک پیغام ان کا جو ہے امت مسلمہ کے لیے، اس کے لیے ابلیس کی مجلس شورا وہ کلائمیکس ہے، اور وہ ہے بھی ان کے آخری زمانے کی نظم ہے، سن 36 میں انہوں نے کہی ہے. اس کے بعد تو بیماری اتنے رہے ہیں، بہت کم اشعار پہ ہیں. لیکن اس میں ذوق و شوق میں ایک شعر ہے، این وصال میں مجھے حوصلہ نظر نہ تھا، این وصال میں مجھے حوصلہ نظر نہ تھا، گرچہ بہانہ جو رہی میری نگاہ بے ادب. میری نگاہ بے ادب بہانہ تلاش کرتی رہی کہ میں مشاہدہ براہ راست کروں، حالانکہ این وصال ہے اس وقت، لیکن یہ کہ میرے اندر حوصلہ نہ تھا کہ میں حسن کا براہ راست مشاہدہ کر سکوں. اینے مثال میں مجھے حوصلہ نظر نہ تھا، گرچہ بہانہ جو رہی میری نگاہ بے ادب. یہاں ان دونوں چیزوں کے برعکس بات ہے جو اقبال اپنے بارے میں کہہ رہا ہے. میں تو بے ادب بھی ہوں، اور میں تو چاہتا تھا کسی طریقے سے حد ادب سے تجاوز کر کے دیکھوں، لیکن میرے اندر تو حوصلہ نہیں تھا. محمد میں وہ حوصلہ تھا، دیکھا ہے، براہ راست دیکھا ہے، نگاہ جما کر دیکھا ہے، لیکن ایک حد سے تجاوز نہیں کیا، حد ادب کے اندر رہے. ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آیات ربه الکبرى، دیکھا انہوں نے اپنے رب کی عظیم ترین آیات کو. اب وہاں جا کر جو مشاہدہ ہوا ہے وہ تو اللہ کی عظیم ترین آیات کا ہے، اور اسی سے درحقیقت دلیل ہے ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا جو قول ہے، شب معراج میں بھی حضور نے اللہ کو نہیں دیکھا، اللہ کی عظیم ترین آیات کو دیکھا جو تجلی تھی اس وقت اللہ کی. حضرت عائشہ صدیقہ کا کہنا تو یہ کہ نور اللہ یرا، وہ نور ہے، دیکھے کیسے جا سکتا ہے. بہرحال وہاں کی قرآن جو کہہ رہا ہے وہ یہ نہیں کہہ رہا ہے کہ اللہ کو دیکھا، نہیں. جیسے کہ وہ جو شب معراج میں پہلا سفر کا حصہ تھا زمینی، مسجد حرام سے مسجد اقصیٰ تک، سبحان الذی اسرا بعبدہ
ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريه من اياتنا. وہاں پر بھی اللہ نے اپنی آیات کا مشاہدہ کرایا، لیکن وہ زمینی آیات ہیں، اللہ کی وہ برکات جو ہے زمینی ہے. یہ تجلی جو ہو رہی ہے، یہ ہو رہی ہے سدرۃ المنتہا پر، آخری حد ہے، مخلوق کی آخری حد ہے. اس سے آگے کہیے حرم ہے، حریم ذات ہے اللہ کی، جس میں کسی غیر کا کوئی دخل ممکن نہیں. اس حد پر جا کر جو وہاں تجلیات باری تعالیٰ تھی ان کا مشاہدہ کیا. لقد رہا من آیات ربه الکبرى افرأیتم اللات والعزى. اب یہاں مضامین وہی شروع ہو گئے ہیں جو مکی صورتوں کے ہیں. تو کیا تم نے دیکھا ہے، دیکھو تو اور غور تو کرو، تم لوگوں تم نے اللات اور عزا کے بارے میں غور کیا، اور منات الثالثۃ الاخرى، تم نے یہ تین دیویاں بنا رکھی ہیں. الکم الذکر ولہ الانسا، کیا تمہارے لیے تو مذکر بیٹے تمہیں پسند ہیں اور اسے تم نے بیٹیاں الاٹ کی ہیں. دل کا اذن قسمت زیزا، یہ تو بڑی بھوڑی تقسیم ہے جو تم نے کی ہے. خود اپنے لیے بیٹے پسند ہیں، اللہ کو الاٹ بھی کی تو بیٹیاں، اور ان کی حقیقت کوئی ہے ہی نہیں. ان ہی اللہ اسماء سمیتموها انتم وآباؤکم، یہ کچھ نہیں ہے سوائے اس کے کچھ نام ہیں جو دھر لیے ہیں تم نے اور تمہارے آبا و اجداد نے. ما انزل اللہ بها من سلطان، اللہ نے ان کے لیے کوئی سند نہیں اتاری. ان یتبعون الا الظن وما تهوى الانفس، یہ نہیں پیروی کر رہے مگر اپنے صرف ظن کی، اپنے گمان کی، ظن و تخمین، اٹکل پچو، یا تهوى الانفس جو خواہش نفس ہے، وشفل تھنکنگ ہے. انہوں نے کچھ چیزیں بنا لی ہیں، اپنی خواہشات ہی کو عقائد کی شکل دے دی ہے. ولقد جاءهم من ربهم الهدى، جبکہ ان بدبختوں کے پاس ان کے رب کی طرف سے الہدا آ گیا، قرآن آ گیا، محمد آ گئے. ام للانسان ما تمنا، کیا انسان کو مل جائے گا جس کی وہ آرزو کرتا ہے. فللہ الآخرۃ والأولٰى، آخرہ اور اولا، اولا دنیا، سب اگلا پچھلا، آخرہ اور دنیا سب کا اختیار مطلق اللہ کے ہاتھ میں. وہ کم میں ملک ان سے سماوات لا تغنی شفاعتہم شیئا، کتنے ہی فرشتے ہیں آسمانوں میں کہ ان کی شفاعت ان کے کسی کام نہیں آئے گی. وہ شفاعت کر رہے ہیں للذین آمنوا، اللہ ان کو بخش دے جو ایمان لائے، ان کے حق میں کوئی شفاعت نہیں کرے گا. جیسے کہ ہم پڑھ چکے سورہ مومن میں، فرشتے جو ہے یستغفرون لمن فی الارض، زمین والوں کے لیے استغفار کرتے ہیں، لیکن ان کے لیے کوئی سفارش نہیں ہے. لا تغنی شفاعتہم شیئا الا من بعد ان یأذن اللہ لمن یشاء ویرضى، وہ تو جس کے لیے اللہ اجازت دے گا، چاہے گا، اس کو اجازت ہوگی تو اس کو فائدہ پہنچے گا. ان الذین لا یؤمنون بالآخرۃ لا یسمون الملائکۃ تسمیۃ الانثیٰ، یہ لوگ کہ جو آخرت پر ایمان نہیں رکھتے، انہوں نے فرشتوں کے نام رکھ دیے ہیں مؤنث، یہ فرشتوں کے نام پر انہوں نے اپنے خیال کے مطابق یہ دیویاں جو ہے وہ گھڑ لی تھی. ما لہم بہی من علم، ان کے پاس کوئی علم نہیں، کوئی دلیل نہیں، نہ اپنی دلیل اور نہ کوئی اللہ کی اتاری ہوئی کسی کتاب سے کوئی سند. ان یتبعون الا ظن، وہ نہیں پیروی کر رہے مگر صرف ظن کی، گمان کی. وَإِنَّ الظَّنَّ لَا يُغْنِي مِنَ الْحَقِّ شَيْئًا، اور ظن جو ہے وہ حق سے انسان کو مستغنی نہیں کر سکتا. حق وہ ہے جو آ رہا ہے اللہ کی طرف سے، جو وہی کیا جا رہا ہے. یا پھر یہ ہے کہ انسان کا وہ علم ہے کہ جو ان سمع والبصر والفؤاد، اس سے جو حاصل ہو رہا ہے، اس کی آبزرویشن ہے، اور یہ سینس ڈیٹا کو پروسیس کر کے نتیجہ نکالتا ہے عقل سے، وہ علم ہے. علم و ایمان، یا علم وہ ہے ایکوائرڈ نالج، اور یا علم یہ ہے جو ریویل نالج ہے، باقی ظن و تخمین کی کوئی حیثیت نہیں. فَعَارِضْ عَنْ مَنْ تَوَلَّى، تو اے نبی جو پوچھ بول رہا ہے لو گردانی کر، آپ بھی اس سے ذرا اعراض کر لیجئے، آپ بھی اس کے زیادہ درپے نہ ہو، زیادہ پیچھا نہ کرے ان کا. ان ذکر نہ، جس نے پیچھ موڑ لی ہے ہمارے ذکر سے. وَلَمْ يُرِدْ إِلَّا الْحَيَاةَ الدُّنْيَا، اور اس کا کوئی مقصد نہیں سوائے دنیا کی زندگی کے، اس نے مطلوب بنایا دنیا کی زندگی. وہ ہم سورہ بنی اسرائیل میں پڑھ چکے ہیں یہ مضمون، من کانا یرید العاجلۃ اجلنا له فیہا ما نشاء لمن نرید ثم جعلنا له جہنم یصلاها مذموما مدحورا ومن اراد الآخرۃ وسعى لها سعیہا وهو مؤمن واولئک کان سعیہم مشکورا. تو یہ لوگ جو ہے طالب ہیں دنیا کے صرف، ذالک مبلغهم من العلم، یہ ان کے علم کی رسائی یہیں تک ہے، اس سے آگے ان کے ذہن اتنے چھوٹے ہیں، ان کا ظرف اتنا تنگ ہے کہ آخرت کا علم جو ہے وہ ان کے ذہنوں میں آ ہی نہیں رہا.
حالانکہ ذرا وسعت ظرفت انسان سوچے کہ کیا بس یہی دن عمرے دراز مانگ کے لائے تھے؟ چار دن دو آرزو میں کٹ گئے، دو انتظار میں، کیا یہ زندگی ہے؟ اشرف المخلوقات، مسدود ملائک، اور زندگی یہ 30-40-50 برس؟ تو اسے پیمانہ ایک روز و فردا سے نہ لاؤ، جاویدہ ہر دم جواں پہم دواں ہے زندگی، وہ زندگی تو بہت طویل ہے۔ ذالک مبلغہم من العلم، یہ دنیا ہی کے اندر الجھ کر رہ گئے، یہی ان کی پہنچ ہے، رسائی ان کی علم میں اور فہم میں یہی تک ہے۔ ان ربک ھو عالم بمن ضل عن سبیلہ، یقیناً آپ کا رب خوب جانتا ہے ان کو بھی کہ جو اس کی راہ سے بھٹک گئے، وہ عالم بمن اہتدا، اور وہ خوب جانتا ہے ان کو بھی جو ہدایت پر ہیں۔ وللہ ما فی السماوات وما فی الارض، اور یقیناً اللہ ہی کا ہے جو کچھ کہے آسمانوں میں اور جو کچھ کہے زمین میں۔ لیجزی الذین اساؤوا بما عملوا، تاکہ وہ بدلہ دے ان کو جنہوں نے سیئات کمائی ہیں، برائی کمائی کی ہے، بری کمائی کی ہے، ان کو برا بدلہ ملے۔ وجزی الذین احسنوا بالحسنی، اور بدلہ دے وہ ان کو جنہوں نے نیک کام کیے، اچھے کام کیے، اچھائی کا بدلہ۔ الذین یجتنبون کبائر الاثم والفواحش الا اللمم، دیکھیے تیسری مرتبہ وہ مضمون آ رہا ہے، بڑے بڑے گناہ ان سے بچو، کبائر سے بچو، پہلے یہ طے کرو۔ اصل میں تو ان کا مرحلہ اثر کرنا مشکل ہے، ہوتا کیا کبائر میں سے کسی ایک کو تو آدمی کہتے مجبوری ہے جی کیا کروں، اس کو تو لمب سے، اب سود کے بغیر تو نہیں ہے صاحب، فیکٹری چلانی ہے، مل چلانا کیسے ہوگا، زیادہ یہ تو نہیں مجبوری ہے۔ ملازم کہہ رہے رشوت کے بغیر تو گزارا نہیں ہوتا، کہاں سے میں بچوں کی تعلیم کا بندوبست کروں، کہاں سے لاؤں، مکان کا کرایہ کہاں سے دوں؟ کبائر کو تو آدمی نے کر لیا کسی نہ کسی دلیل سے اپنے لیے جائز، بھائی اگر نہیں ہوتا گزارا تو تم چھابڑی لگاؤ نا، چھابڑی والا تو لے آتا ہے شام تک، جو اینٹے دھو رہا ہے وہ بھی شام کو 60 روپے لے رہا ہے، 70 روپے لے رہا ہے، 100 روپے لے رہا ہے، کیوں حرام خوری کرتے؟ لیکن نہیں، قبائل کو تو ایک ایک نسب نے اپنے لیے ایک گناہ کو جو ہے حلال کیا ہوا ہے، اب سارا زور آیا کہ سرائر کے اوپر، چھوٹی چھوٹی چیزوں پر، اسی پر بحثیں ہیں، اسی پر من دیگرم تو دیگری، تم اور ہوں میں اور ہوں، تم نے یہ آمین زور سے کہہ دی تم اور ہو گئے میں اور ہوں، تم نے رفع دین کر دیا تم کوئی اور ہو، کوئی اور مخلوق تو کوئی اور ہو، کہیں شاید مریخ سے آ گئے ہو، اور مسجد سے نکلے تو مسجد کو دھویا جائے گا۔ یہ جو فرمایا الذین یجتنبون کبائر الاثم والفواحش، وہ لوگ جو بڑے بڑے گناہوں سے اور فحش سے، بے حیائی سے بچتے رہے، الا اللمم، ہاں کبھی کوئی چھوٹ لگ گئی تھوڑی سی، کوئی سغائر، مراد یہاں پر سغائر ہے، لمم یہاں سغائر کے لیے۔ ان ربک واسع المغفرہ، دیکھیے واسع کا لفظ آ گیا، واسع ثلاثی مجرد میں اسم فاعل ہے، اور وہ ہے منہ سے کسی اور شے کو وسعت دینے والا، وَإِنَّا لَمُوسِعُونَ، ہم ابھی اس کو وسعت دیں گے۔ ان رب کا واسع المغفرہ، یقیناً آپ کا پروردگار جو ہے بہت بہت وسیع مغفرت والا ہے، وَهُوَ أَعْلَمُ بِكُمْ، اور وہ تمہیں خوب جانتا تھا، اس وقت بھی اِذْ أَنشَأَكُم مِّنَ الْأَرْضِ، جبکہ تمہیں زمین سے اس نے اٹھایا، تمہاری تخلیق کا مادہ جو ہے وہ مٹی سے جب تم آغاز کیا، وَإِذْ أَنتُمْ أَجِنَّةٌ فِي بُطُونِ أُمَّهَاتِكُمْ، اور وہ اس وقت بھی تمہیں دیکھ رہا تھا، تم سے واقف تھا جبکہ تم اپنی ماؤں کے پیٹوں میں جنین کی شکل میں تھے۔ فَلَا تُزَكُّوا أَنفُسَكُمْ، تو اپنے آپ کو بڑا مزکا اور بہت نیک اور بہت متقی نہ سمجھو، ہو عالم بمن اتقا، وہ خوب جانتا ہے جو تقویٰ والا ہے۔ وہی مثال آئے گی، تھوتھا چنا باجے گھنا، جہاں حقیقت تقویٰ نہیں ہوتی وہاں مظاہر تقویٰ پر بہت زور ہوتا ہے، حقیقت تقویٰ ہے نہیں، حرام خوری ہے، لیکن یہ کہ مظاہر تقویٰ کے اوپر زور اس لیے دیا جائے گا، چھوٹی چیزوں کے اوپر انفیز اس لیے ہوگا۔ فلا تزکو انفسکم، نہ اپنے آپ کو سمجھو بڑے متقی اور بڑے پاک اور بڑے پاک باز، ہم عالم بمن اتقا، فرائت الذی تولا، تو کیا تم نے دیکھا اس شخص کو جس نے پیٹھ موڑ لی، واقع قلیلم واقدا، دیا تھوڑا سا اور پھر سخت ہو گیا۔ یہاں در حقیقت عام خیال یہی ہے، میری رائے بھی یہی ہے کہ ولید بن مغیرہ کا تذکرہ ہے، وہ قریب آ گیا تھا ایک وقت میں، یہ تذکرہ تفسیر سے آئے گا سورہ مدثر میں، معلوم ہوتا تھا کہ وہ ایمان کے بہت قریب ہے، لیکن پھر ایک دم سخت ہو گیا، پھر وہ عصبیت یا اپنی چودراہٹ کا خیال جو ہے وہ ایک دم، نرمی پیدا ہوئی تھی، آتا خلیلن واقدا، آئندہ علم الغیب فہو یرا، کیا اس کے پاس غیب کا علم ہے جسے وہ دیکھ رہا ہے، ام لم یربا بما فی صحف موسیٰ، کیا اسے یہ بات خبر نہیں پہنچ چکی، کیا اس کو نہیں بتا دیا گیا جو صحف موسیٰ میں تھا
وابراہیم الذی وفا، اور ابراہیم کے صحیفوں میں تھا جس نے پورا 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 وفا کر دی، اپنی ہر پوری وفا کی انتہا کر دی اپنے پروردگار کے ساتھ وفا. تو صحف ابراہیم اور موسیٰ یہ آخری پارے میں بھی سورۃ الاعلیٰ میں آئے گا، اور یہ ہے جو میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا کہ صحف ابراہیم کہاں ہے. صحف موسیٰ کو فرسٹ فائیو بکس آف دی اولڈ ٹیسٹمنٹ، لیکن وہ کہاں ہے صحف؟ گمان ہے میرا واللہ عالم، جو ہندوستان میں جو ہندوؤں کے وہ کنشنس ہیں وہ صحف ابراہیم کی بگڑی ہوئی شکلیں ہیں، واللہ عالم گمان کے درجے میں. اس میں حضرت موسیٰ کے صحیفوں میں اور ابراہیم کے صحیفوں میں کیا بات تھی؟ اللہ تذر وازرۃ وزر اخرى، کہ نہیں اٹھائے گی کوئی جان کسی دوسری جان کے بوجھ کو، ہر شخص کو اپنی رسپانسبلٹی، خود اپنی اکاؤنٹیبلٹی کو فیس کرنا ہوگا، خود جواب دہی کرنی ہوگی. جیسے کہ ہم پڑھ چکے ہیں سورہ مریم میں، وکلہم آتیہ یوم القیامت فردا، ہر شخص اللہ کی عدالت میں آئے گا قیامت کے دن اکیلا، نہ باپ ساتھ ہوگا، نہ ماں ساتھ ہوگی، نہ جورو ساتھ ہوگی، نہ بیٹے ساتھ ہوں گے، نہ بیٹیاں ساتھ ہوگا، کوئی ساتھ، کوئی بھائی ساتھ ہوگا، یا عورت ہے تو نہ شوہر ساتھ ہوگا، اسے اپنا جواب خود دینا ہے. اللہ تذر وازرۃ وزر اخرى، الیس للانسان الا ما سعى، اور یہ کہ انسان کے لیے نہیں ہے مگر وہی کچھ جس کے لیے اس نے سعی کی ہے، محنت کی ہے، کمائی کی ہے. تمناؤں سے کچھ نہیں ہوتا. امر الانسان ما تمنا، شروع میں آیا تھا، کیا تمناؤں سے کچھ مل جائے گا؟ کیا انسان کو مل جائے گا جو وہ چاہے گا؟ نہیں. اب یہاں اس کا جواب آ گیا، الیس للانسان الا ما سعى، کسی انسان کو نہیں ملے گا کچھ بھی مگر وہی جس کے لیے اس نے سعی کی ہے، محنت کی. وَنَسَاجَهُ سَوْفَ يُرَى، البتہ جو اس کی صحیح ہوگی وہ اسے دکھا دی جائے گی، اس کے سامنے آ جائے گی. وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ، جس نے ذرے کے ہم بدن نیکی کی ہوگی اس کو دیکھ لے گا، اور جس نے ذرے کے ہم بدن بدی کی ہوگی وہ دیکھ لے گا. ثُمَّ يُجْزَاهُ الْجَزَاءَ الْأَوْفَى، پھر اس کو بدلہ دیا جائے گا، پورا پورا بدلہ. وَأَنَّ إِلَى رَبِّكَ الْمُنْتَهَى، اور یہ کہ بالآخر تو تمہارے رب ہی کی طرف جانا ہے. وَأَنَّهُ هُوَ أَضْحَكَ وَأَبْكَى، اور یہ کہ وہی تمہارا رب ہے جو ہنساتا بھی ہے رلاتا بھی ہے. ایسی حالات جن میں تم خوش رہتے ہو، ہنستے ہو، وہ بھی اللہ کی طرف سے ہیں، اور ایسے حالات جن میں تمہیں رونا آ جاتا ہے، تکلیف ہوتی ہے، وہ بھی اللہ کی طرف سے. وَأَنَّهُ هُوَ أَمَاتَ وَأَحْيَا، یہ کہ وہی ہے جو مارتا بھی ہے اور زندہ بھی رکھتا ہے. وَأَنَّهُ خَلَقَ الزَّوْجَيْنِ الذَّكَرَ وَالْأُنثَى مِن نُّطْفَةٍ إِذَا تُمْنَى، اور یہ کہ وہی ہے کہ جس نے بنا دیے ہیں زوجین، الذکر والانثی، مذکر اور مؤنث، مرد اور عورت، نر اور مادہ، من نطفتین، ایک ہی بوند سے اذا تمنا، جب وہ کپکائی جاتی ہے. وان علیہ النشأۃ الاخرى، اور یہ کہ اسی پر اسی کے ذمے ہے دوبارہ اٹھانا، اس کو نوٹ کیجیے، ذمہ داری ہے اس کی. علیہ النشأۃ الاخرى، اس لیے کہ اگر وہ نہیں اٹھاتا دوبارہ تو نیکوکاروں پر یہ بہت بڑا ظلم ہو جائے گا، جنہوں نے یہاں بھی ہاتھ روک کر رکھے، اپنے پھونک پھونک کر قدم رکھا، چاہے روکھی سوکھی پر گزارا کرنا پڑا، کوئی حرام خوری نہیں کی، مشقت میں زندگی گزار دی، اگر یہ نشأۃ ثانیہ نہیں ہے، دوبارہ اٹھنا نہیں ہے، انہیں اجر و ثواب نہیں مل رہا، تو بہت بڑا ظلم ہے جو ان پر ہو جائے گا. اللہ علیہ النشأۃ الاخرى، اس کے ذمے ہے دوبارہ اٹھانا. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم، ونفعني وإياكم بالآيات من ذكر الحكيم.